مولا تبارک تعالی جل شانہ و رحیم کریم سے بعد عشاء سے لے کر کے اب اس پاکیزہ معطر عطر بیس محفل نور میں ہم سبھی کی جو بھی شرکت حاضر ہے مولا اپنی رحیم کریمی سے سبھی کی شرکت و حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول و منصور دور دراز سے مسافت طے کر کے جتنے بھی پاکیزہ بابرکت محفل میں حاضر آئے ہیں مولا تبارک تعالی جل شانہ و رحیم کریمی سے سبھی کی دلی دنیاوی مقاصد جائز کو پورا فرمائے اے مولا اپنی رحیم کریمی سے ان میں سے جو بے روزگار ان کو حلال رزق کا انتظام عطا آمین ان میں سے جن کی روزی آئے ان کی روزیوں میں برکت ہو آمین سبھی کو سچا پکا اچھا پیارا پیارا نماز آمین وقت نماز پابندی وقت بجماعت ادا کرنے کی توفیق آمین سبھی کی پیشانیوں میں سجدوں کی تڑپ عطا فرمائے انہیں جو اپنے محبوب مکرم معظم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر مقدس کتاب قرآن عظیم کو نازل فرمایا ہے اسی قرآن عظیم کی زیادہ سے زیادہ سبھی کو تلاوت کی توفیق عطا فرمائے سبھی کو حرمین طیبین کی حاضری نصیب فرمائے حج بیت اللہ کی سعادت نصیب فرمائے گنبد خضرا کا دیدار نصیب فرمائے سبھی کی بیٹیاں اور بہنیں ان کا نصیبہ روشن فرمائے سبھی کے صحیح سنی العقیدہ اچھے سے اچھے رشتے عطا فرمائے تقدیر جل شانہ کی رحیمی کریمی سے ان میں سے جو بے اولاد سبھی کو اولاد صالح عطا فرمائے ان میں سے جو بیمار ان کے گھروں میں جو بیمار صحیح سنی العقیدہ رکھنے والے ان کی بستیوں میں جو بیمار ہیں سبھی کو شفا کامل عاجل عطا فرمائے سبھی کو صحت و تندرستی تمنائی عطا فرمائے خصوصیت کے ساتھ شہزادیے سرکار اعلی حضرت پیرانی ماں علی لے ان کو مکمل شفا کامل عاجل اے مولا اپنی رحمت کے صدقہ فعل ان کی جسمانی روحانی تکلیف و پریشانیوں کو دور فرما صدقہ سرکار غوث اعظم مکمل شفا کامل عاجل عطا فرما صحت و تندرستی سرکار غریب نواز کے صدقہ فعل عطا فرما رب قدیر اپنی رحیم کریمی سے اس مقدس منبر نور پر جتنے بھی علماء حفاظ و قراء مدعان رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم مساجد کے ائمہ اکرام مفتیان اکرام ذوی الاحترام رونق فروز ہیں ان سبھی کی عمر میں صحت و تندرستی میں علم و عمل میں کمال اور جمال میں خوب خوب برکتیں عطا فرمائیں رب قدیر اس پاکیزہ بابرکت محفل نور میں جتنی بھی عورتیں حاضر ان سبھی کے جسمانی روحانی تکالیف و پریشانیوں کو دور فرمائیں سبھی کے شوہروں کی کمائیوں میں سبھی کے والد ماجد کی عمروں میں برکتیں عطا فرما آمین ان سبھی کے گھروں کے آنگنوں کو گل و گلزار فرما سبھی کے گھروں کی جملہ تکالیف و پریشانیاں آسے مصیبت بلایات سحر و جادو سے محفوظ فرما آمین اس پاکیزہ معطر محفل نا پاک کو سجانے میں دامے درمے سخن قدم قلمے چھوٹی سے چھوٹی اور بڑی سے بڑی جن جن لوگوں نے جو بھی خدمات انجام دی ہیں زیر اہتمام جماعت رضا مصطفیٰ کی پاکیزہ محفل جو سجی ہے مولا تبارک و تعالی ان سبھی کو سعادت اخروی عطا فرما سبھی کو دارائن کی نعمتیں برکتیں عظمتیں رفعتیں عزتیں شہرتیں دولتوں سے خوب خوب مالا مال فرما سبھی کے ماں باپ کی مغفرت فرما سبھی کے گھروں کے مرحومین کی مغفرت فرما قبروں کے اوپر عذاب نازل ہے آج کی مقبول بارگاہ رسول صلی اللہ تعالی علیہ وبارک وسلم محفل نور کے صدقہ طفیل ان سبھی کے قبروں کے عذابات کو اٹھا لے آمین و انوار و تجلیات کی مسلادار بارش عطا فرما مرحوم مولا تبارک و تعالی اپنی رحیمی کریمی سے محمد مقبول احمد سرسی کے درجات کو بلند فرما قبر کے اوپر رحمت و انوار و تسلیات کی بارش عطا فرما آمین آمین کو بقعہ نور بنا دے گھر کے مرحومین کی صبر جمیل عطا فرما اے اللہ اپنی رحیمی کریمی سے سبھی کے درجات کو بلند فرما دے آمین رب قدیر جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقامات عطا فرما آمین پوری دنیا میں مسلک اعلیٰ حضرت کا بول آمین رب قدیر جل شانہ و جل جلالہ و جل مجدہ اپنی رحمت کے صدقہ طفیل خصوصیت کے ساتھ مرشد برحق سیدی سرکار تاج الشریعت کی عمر میں کرم سائے عاطفت کو سبھی کے سروں کے اوپر تادیر قائم دائم فرما محدث کبیر کی عمر میں برکتیں عطا دیگر جتنی بھی اپنی خانقاہیں ہیں سبھی کے سجادگان کی عمروں میں برکتیں عطا فرما اس مقدس ممبر نور پر جتنے بھی برادران نسبی موجود ہیں اے اللہ ان کے علم میں
ان کے کمال اور جمال میں، ان کے درجات میں خوب برکتیں عطا فرمائے، اور ان سبھی بڑوں کا اس فقیر قادری کے چھوٹے پر سایہ تادیر قائم و دائم فرمائے۔ اے مولا اپنی رحیمی کریمی سے سچا ہم سبھی کو مسلک اعلی حضرت کا داعی بنا دے، سچا ہم سبھی کو مسلک اعلی حضرت کا سپاہی بنا دے۔ مولا تبارک و تعالی محترم علی جناب غلام مصطفی صاحب علی نے ان کو شفائے کامل عاجل عطا فرمائے، اور جن جن لوگوں نے، جن جن لوگوں سے صحیح سنی العقیدہ بریلوی مسلک پر جو قائم و دائم ہے دعا کے سلسلے میں کہا ہے، رب قدیر جل شانہ سبھی کو شفائے کامل عاجل عطا فرمائے۔ اس پاکیزہ معطر مقبول محفل نور سے ہم سبھی لوگ جب اپنے اپنے گھروں کی جانب روانہ ہو تو سبھی کا شمار بخشے ہوئے لوگوں میں کر دیا، جانے انجانے میں جو بھی چھوٹے بڑے گناہ، گناہ کبیرہ صغیرہ ہوئے ہیں اسی مقبول محفل نور کے صدقہ طفیل ان سبھی کو معاف فرما دیا۔ آمین آمین آمین۔ بجائے دے سیدی نبی المرسلین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وبارک وسلم، اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفي الآخرة حسنا وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز ويا غفار يا رب العالمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما لبيك اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد تقي القلوب وزوائها وعافية الأبدان وشفائها نور الأبصار وضيائها وعلي واصحابي دائما ابدا۔ اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، لا ان اولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين امنوا وكانوا يتقون سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين۔